नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मरियम नवाज की गिरफ्तारी के लिए छापे का मामला क्या है, पीडीएम ने इस हवाले से क्या दो खौफनाक फैसले किए हैं और जेयूआई के खिलाफ क्या बड़ा एक्शन शुरू कर दिया गया है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामला से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मरियम नवाज की गिरफ्तारी के लिए छापे का मामला क्या है और पीडीएम ने इस हवाले से क्या दो खौफनाक फैसले किए हैं। आपको इस इशू से जुड़े दो वाकयात और उनकी सनसनीखेज तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पीडीएम की तहरीक के हवाले से हुकूमत के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है और अब एक बड़े एक्शन का आगाज कर दिया गया है। इनमें पहला एक्शन वजीर दाखिला एजाज शाह की जानिब से किया गया है। वो एक रिटायर्ड फौजी ऑफिसर हैं और परवेज मुशर्रफ के दौर में 2004 से 2008 तक पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो के सरबराह भी रहे। इससे पहले वो आईएसआई में थे। अब वजीर दाखिला की जानिब से पहला एक्शन जेयूआई यानी फजलुर रहमान की जमात के खिलाफ शुरू किया गया है। इस एक्शन से पहले एक आला सतह का इजलास हुआ था। इस इजलास में 3 अहम नौयत की फाइल्स रखी गई थीं। इन फाइल्स के कुछ नुकात इजलास में शरीक तमाम हुक्काम के लिए चौंका देने वाले थे। अब वजीर दाखिला ने जेयूआई के खिलाफ जो एक्शन शुरू करवाया है उससे पीडीएम का हुकूमत गिराने का जो प्लान है वो पूरा मंसूबा तलपट हो सकता है और उसकी एक बहुत ही खास वजह है। ये वजह क्या है उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं। तो मामला यह है कि वजीर दाखिला ने पहले मरहले में जेयूआई की डंडा बरदार और हथियार बरदार मलेशिया अंसारुल इस्लाम के खिलाफ एक्शन का हुक्म दिया है। ये एक्शन किस नौयत का है उसकी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही इस तंजीम के बारे में चंद हैरान कुन हकायक से भी आपको आगाह करते हैं। अंसारुल इस्लाम पुरतशद्दुद माहौल में जेयूआई के तरबियत याफ्ता कारकुनों की एक बाज़ाब्ता तंजीम है। आज़ाद ज़राए के मुताबिक इस तंजीम के हार्ड कोर कारकुनों की तादाद 7 से 8 हजार है, लेकिन जो जेयूआई के ज़राए हैं वो ज़राए ये दावा करते हैं कि हर सूबे में अंसारुल इस्लाम के 4 से 5 हजार कारकुन मौजूद हैं, यानी अंसारुल इस्लाम के कुल जो कारकुन हैं उनकी तादाद 16 से 20 हजार तक है। इस फोर्स या तंजीम के कारकुनों के लिए मखसूस वर्दी पहनना लाजमी होता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे फौज, पुलिस और दीगर सिक्योरिटी इदारों के लिए एक मखसूस किस्म की वर्दी पहनना जरूरी होता है। अंसारुल इस्लाम के ये कारकुन खाकी रंग की शलवार कमीज नुमा वर्दी पहनते हैं। इस फोर्स को एक खास हिकमत अमली के तहत बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से तश्कील दिया गया। इस फोर्स के हवाले से एक और हैरान कुन नुक्ता भी है और वो नुक्ता ये है कि इस फोर्स का दीगर बाज़ाब्ता सिक्योरिटी इदारों की तरह एक खास विंग भी है, यानी एक खास शोबा भी है। ये विंग इंटेलिजेंस विंग कहलाता है और इसके जो मुख्तलिफ ओहदे हैं उन पर बाकायदा और बाज़ाब्ता तकर्रियां भी की जाती हैं। इसके अलावा ज़िली और सूबाई सतह पर इस फोर्स के सदूर भी मुकर्रर किए जाते हैं। अंसारुल इस्लाम के कारकुन अपनी वर्दियों पर सिक्योरिटी एहलकारों की तरह बाकायदा बैजेस भी लगाते हैं और इस फोर्स के कारकुन बाकायदा परेड भी करते हैं और लड़ाई की मशकें भी करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने जब इस्लामाबाद में धरना दिया था तो इस फोर्स की मौलाना फजलुर रहमान को
ایک وزیر اعظم کے طور پر سلامی دینے کی ویڈیو بھی سامنے آئی تھی۔ اس کے علاوہ ایسی ویڈیوز بھی سامنے آئی تھیں جن میں انصار الاسلام کے کارکن لڑائی کی مشقیں کر رہے ہیں۔ یہ فورس JUI کے جلسوں کے حفاظتی انتظامات بھی سنبھالتی ہے۔ گزشتہ سال نومبر میں اس تنظیم کو کالعدم قرار دینے کی سمری بھی منظور کی گئی تھی۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ اس فورس کے خلاف ایکشن PDM کے لیے کیسے ایک کمر توڑ جھٹکا ثابت ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ JUI کی قیادت کی جانب سے انصار الاسلام کے کارکنوں کو ریڈ زون میں دھرنے کی تیاری کی ہدایت کی جا چکی تھی۔ اس تنظیم کے پاس کنٹینرز الٹانے کے لیے جو اوزار اور جو اشیاء درکار ہوتی ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ خاردار تاریں کاٹنے کے لیے جو بڑے بڑے کٹرز ہوتے ہیں وہ بھی اس تنظیم کے پاس موجود ہیں۔ یعنی اس تنظیم کے کارکنوں کے پاس ہر قسم کی رکاوٹیں ہٹانے کے لیے جس قسم کے اوزار اور اشیاء چاہیے ہوتی ہیں وہ تمام اوزار موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اس تنظیم کے کارکن پرتشدد صورتحال اور مزاحمت کرنے کے لیے بھی تربیت یافتہ ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ وزارت داخلہ نے اس تنظیم کے خلاف کیا ایکشن لینے کا فیصلہ کیا ہے، اور آگے چل کر اس ایشو پر بھی بات کرتے ہیں کہ مریم نواز کی گرفتاری کے لیے چھاپے کا معاملہ کیا ہے۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ وزارت داخلہ نے تمام صوبائی حکومتوں کو ایک مراسلہ بھیجا ہے۔ اس مراسلے میں کہا گیا ہے کہ کچھ جماعتوں نے اپنی ملیشیا بنا رکھی ہے جو مسلح افواج جیسی وردی اور رینکس لگاتے ہیں۔ ایسی ملیشیا بنانا آئین کے آرٹیکل 256، آئین کے آرٹیکل 256 اور نیشنل ایکشن پلان کے تیسرے نقطے کی خلاف ورزی ہے۔ اس مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ایسی تنظیمیں بہت بری مثال قائم کر رہی ہیں۔ ان مسلح ونگز یعنی ان مسلح جتھوں کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو سیکیورٹی کی صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے۔ تمام صوبائی حکومتیں اس کی روک تھام کے لیے ہنگامی اقدامات کریں۔ اور اب واپس آتے ہیں مریم نواز کی گرفتاری کے لیے چھاپے کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ اس کا ایک خاص پس منظر ہے۔ مریم نواز نے دعویٰ کیا کہ حکومت گرانے کے حوالے سے PDM کی تحریک کامیاب ہو چکی اور 13 دسمبر کو اس کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ انہوں نے جسٹس وقار سیٹھ اور جج ارشد ملک کے اچانک انتقال کا ذکر بھی بہت معنی خیز انداز میں کیا۔ مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ ارکان پارلیمنٹ دباؤ میں آ کر وفاداریاں بدلنے سے انکار کر دیں۔ اگر کسی نے دباؤ میں آ کر بھی وفاداری تبدیل کی تو عوام ان کا گھیراؤ کریں گے۔ انہوں نے یہ لفظ بھی استعمال کیے کہ عمران خان کہتا ہے کہ میرے علاوہ ان کے پاس یعنی اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں۔ مریم نواز نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا کہ اب آر ہوگا یا پار ہوگا۔ اب مریم نواز کی اس تقریر کے بعد کیا ہوا؟ اس تقریر کے بعد جب فردوس عاشق آوان نے کہا کہ مریم نواز کے لیے مہلت ختم ہو چکی اور اب ان کا ٹھکانہ جیل ہے تو لیگی ارکان میں کھلبلی مچ گئی۔ اس کے بعد نون لیگ کا ایک اہم نوعیت کا اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں 2 لیگی رہنماؤں نے دعویٰ کیا کہ مریم نواز کو نقصے امن کے نام پر اچانک چھاپا مار کر حراست میں لیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان سے بھی رابطہ کیا گیا۔ اس اجلاس اور رابطے میں 2 بڑے فیصلے کیے گئے۔ ان میں ایک فیصلہ یہ تھا کہ اگر مریم نواز کو نقصے امن کی شک کے تحت حراست میں لینے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس صورتحال میں نون لیگ کے جو کارکن ہیں وہ مزاحمت کریں گے اور انہیں اس شک کے تحت گرفتار نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اسی تناظر میں مریم نواز نے کہا تھا کہ اب مذمت کا نہیں بلکہ مزاحمت کا وقت آ گیا ہے۔ اس کے علاوہ اسی اجلاس میں ایک اور اہم فیصلہ بھی کیا گیا اور وہ فیصلہ یہ تھا کہ اگر مریم نواز، JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان
یا پی ڈی ایم کے کسی اور بڑے لیڈر کی گرفتاری ہوئی تو جس بھی تھانے اور جس بھی جیل میں اس لیڈر کو لے جایا جائے گا، پی ڈی ایم کے ہزاروں کارکن اس حوالات کے باہر دھرنا دیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔